أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم کلاس ون سبجیکٹ قرآن پڑھیں سبق نمبر تین صفحہ نمبر سات سبق نمبر تین میں آج دال تا طا کے بارے میں پڑھیں گے پہلے ان کا مخرج دیکھ لیں زبان کی نوک اوپر کے دانتوں کی جڑ سے کون سے حروف ادا ہوتے ہیں تا دال طا زبان کی نوک اوپر کے دانتوں کی جڑ سے تا دال طا ادا ہوتے ہیں نقشے میں دیکھیں زبان کی نوک کیا ہے بالکل ہماری زبان کا جو یہ کونا ہے یہ نوک ہے ہماری زبان کی اب زبان کی نوک کو ہم نے کہاں پہ لگانا ہے اوپر والے جو دانت ہیں سامنے والے دانت ان کی جڑ سے جو مسوروں کے ساتھ والا حصہ ہے وہ اوپر والے دانتوں کی جڑ ہے زبان کی نوک کو اوپر والے دانتوں کی جڑ سے لگائیں تو کیا بڑھا جائے گا طوا دال تا تا دال طوا اب لگائیں زبان کی نوک کو اوپر والے دانتوں کی جڑ سے رب بولیں تا دال طوا تا دال طوا طوا پڑھتے ہوئے آواز جو ہے پورے منہ میں پھیل جائے گی کیونکہ طوا جو ہے یہ حروف مستعلیہ میں سے ہے موٹے حروف میں سے ہے تو طوا کو پڑھتے ہوئے آواز جو ہے پورے منہ میں پھیل جائے گی اس کو موٹا کر کے پڑھنا ہے تا اور دال کو سمپل طوا کو موٹا کر کے پڑھنا ہے پھر سے پڑھیں تا دال طوا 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 کو موٹا کر کے زبان کی نوک کو اوپر والے دانتوں کی جڑ سے لگائیں اور پھر بولیں تا دال طوا تا تا تاجن تاج دال دا دروازتن دروازہ سائیکل تاج کراؤن جو ہوتا ہے سائیکل اور طوا تھا طوابقن طوابق پلیٹ تا تا تاجن تاج دال دا دروازتن دروازہ طوا تھا طوابقن طوابق تا دال طوا پیج نمبر ایٹ پہ آ جائیں پیج نمبر ایٹ پر ہمیں دی گئی ہیں حروف کی آوازوں کی ادائیگی تا تا کی آدھی اشکال جب سٹارٹ میں آئیں گی تو ایسے ہوگی اور درمیان میں آئے گی تو ایسے ہوگی اور آخر میں آئے گی گول تا آخر میں آئے گی تو ایسی ہوگی اور جو لمبی تا ہے وہ آخر میں آئے گی تو اس کی شکل ایسی ہوگی دال دال کی سٹارٹنگ کی شیپ مڈ کی اور یہ بھی اینڈ کی ہے طوا کی سٹارٹنگ کی شیپس مڈ کی اور یہ لاسٹ کی آخر کی اب پہچانیں حروف تا دال طوا کی آوازیں تلاش کریں اور پھر ان کے گرد دائرہ لگائیں کون سے حروف ہم نے آج پڑھے ہیں تا دال طوا پڑھے ہیں اب ان کے ہم نے آوازیں تلاش کرنی ہے اور پھر ان کو سرکل کرنا ہے تا رو تو را کے بالکل سٹارٹ میں تا کی ساؤنڈ ہے یا آلریڈی سرکل ہے نیکسٹ دیکھیں خو تو ما سیکنڈ نمبر پر تا کی آواز آئی ہے اس کو سرکل کر لیں نیکسٹ ہے خو تالا میں سیکنڈ نمبر پر تا کی ساؤنڈ ہے اس کو سرکل کر لیں نیکسٹ دخولا تو ہم نے کون کون سی آوازوں کو سرکل کرنا تھا تا دال طوا اس میں تا بھی نہیں ہے دخولا میں طوا بھی نہیں ہے کون سا حرف آ گیا ہے دخولا میں دال دال سٹارٹ میں ہے اس کو سرکل کر لیں دخولا نیکسٹ سو دفا درمیان میں دال ہے اس کو سرکل کر لیں سو دفا وعدا لاسٹ میں دال ہے اس کو سرکل کر لیں فتورا درمیان میں توا ہے اس کو سرکل کر لیں متھورا درمیان میں توا ہے اس کو سرکل کر لیں جزاک اللہ